साहिब शाम किसी तारफ़ के मोहताज नहीं। और मैं तो समझता हूँ कि सियालकोट में जो अदब पर जो मौसम बहार है उसकी वजह अकेले मोहम्मद अयूब साबर साहब हैं। ये हमारे ज़िला की पहचान है और हमारे लिए बहुत ये बड़ी बात है। ये अगर सऊदी अरब में ही आज बैठे होते तो सियालकोट में वही कभी साल में एक मुशायरा होता था और उसी तरह रहना था, लेकिन इन्होंने वहाँ से आके जितनी मेहनत की है उस पे इनको सलाम पेश करता हूँ। और सियालकोट टी हाउस के नाम से इन्होंने जो एक इदारा सियालकोट में जब भी अदबी तारीख़ लिखी जाएगी तो अयूब साबर और सियालकोट टी हाउस का नाम उसमें हमेशा नुमायाँ तौर पर लिखा जाएगा। तो हमारे उस्ताद भी हैं और बहुत मोहतरम हैं, बहुत सी किताबों के खालिक हैं और ये नसर निगार भी हैं, मज़ाह भी लिखते हैं और बहुत कुछ करते हैं जो सारा कुछ मैं बयान भी नहीं कर सकता। तो बड़ी मोहब्बत के साथ मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि क्लैपिंग के साथ इनको वेलकम कीजिएगा। मैं माइक जनाब मोहम्मद अयूब साबर साहब के हवाले करता हूँ। बहुत शुक्रिया अरशद जमील साहब, आपकी खूबसूरत नज़ामत को हम इंजॉय कर रहे हैं। मैं सबसे पहले जनाब मोहम्मद शहज़ाद हबीबी साहब का इंतहाई ममनून हूँ कि इन्होंने एक महफ़िल में होने वाली छोटी सी मुलाकात को ना सिर्फ याद रखा बल्कि उस महफ़िल में पढ़ा गया मेरा एक शेर भी इनको याद था जिसका हवाला आज भी इन्होंने दिया। और आज हम यहाँ इनके दफ्तर में, इनके इदारे में बैठे हुए शेर व सुखन की एक महफ़िल सजाई है। और मैं जनाब अता साहब का भी इंतहाई ममनून हूँ कि वो मोहब्बत में यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। और इससे साबित होता है कि शेर से शगफ़ जो है वो कारोबारी हज़रात को भी है और आप मोहब्बत से तशरीफ़ लाए और हम यहाँ हाज़िर हुए। गो हमारा यहाँ आने का मकसद तनवीर साहब की नायाब लैब का इफ्तिताह था, तो आपकी मोहब्बत हमें वहाँ से यहाँ तक खींच लाई। हमें आपके इंतहाई ममनून हैं। जनाब सदर, आपकी इजाज़त से चूँकि ये मुहर्रमुल हराम है तो मैं सलाम के कुछ अशार से आगाज़ करता हूँ कि जो हम सफ़र थे उनको भी रहबर बना गए, जो हम सफ़र थे उनको भी रहबर बना गए, मेरे हुसैन कौम को बरतर बना गए। जो हम सफ़र थे उनको भी रहबर बना गए, मेरे हुसैन कौम को बरतर बना गए। और शेर सुनिएगा कि सारा ज़माना मिल के भी कैसे बनाएगा, सारा ज़माना मिल के भी कैसे बनाएगा, जो बात करबला में 72 बना गए। सारा ज़माना मिल के भी कैसे बनाएगा, जो बात करबला में 72 बना गए। और ये तो मेरे हुसैन को विरसे में मिल गया, ये तो मेरे हुसैन को विरसे में मिल गया, ज़र्रे को लेके हाथ में गौहर बना गए, ज़र्रे को लेके हाथ में गौहर बना गए। और खाता हूँ मैं नयाज जो शामो सहर अभी, खाता हूँ मैं नयाज जो शामो सहर अभी, मेरे लिए हुसैन वो लंगर बना गए। खाता हूँ मैं नयाज जो शामो सहर अभी, मेरे लिए हुसैन वो लंगर बना गए। और शेर सुनिए कि मेरे हुसैन उनकी समझ में ना आएंगे। अरशद जमील साहब, मेरे हुसैन उनकी समझ में ना आएंगे, वो हर यजीदी सोच को बंजर बना गए, वो हर यजीदी सोच को बंजर बना गए। और तीरों का सामना हो तो डरना नहीं कभी,
تیروں کا سامنا ہو تو ڈرنا نہیں کبھی، ایسی مثال ننھے سے اصغر بنا گئے، ایسی مثال ننھے سے اصغر بنا گئے۔ اور مگتا ہے کہ مولا علی کے نام سے صابر ہے فیض یاب، مولا علی کے نام سے صابر ہے فیض یاب، مولا علی کے نام سے صابر ہے فیض یاب، وہ شخص بن گیا جسے حیدر بنا گئے، وہ شخص بن گیا جسے حیدر بنا گئے۔ اور اب میں وہ غزل پیش کرتا ہوں جو جناب محمد شہزاد حبیبی صاحب کو بہت پسند آئی تھی، اور انہوں نے اس غزل کے ایک شعر کا بھی تذکرہ کیا تھا۔ وہ غزل آپ سب کی سماعتوں کی نظر ہے کہ میرے ہاتھوں کو چھو کر جو کلندر نے دعا دی ہے، میرے ہاتھوں کو چھو کر جو کلندر نے دعا دی ہے، مجھے ایسا لگا جیسے مقدر نے دعا دی ہے، مجھے ایسا لگا جیسے مقدر نے دعا دی ہے۔ اور جو مال و زر غریبوں میں ہمیشہ بانٹتا جائے، جو مال و زر غریبوں میں ہمیشہ بانٹتا جائے، کشادہ رزق کی اس کو پیمبر نے دعا دی ہے، جو مال و زر غریبوں میں ہمیشہ بانٹتا جائے، کشادہ رزق کی اس کو پیمبر نے دعا دی ہے۔ اور شہزاد صاحب آپ کی نظر شیئر کر رہا ہوں۔ میں مچھلی کو پکڑ کر چھوڑ آیا پھر سے پانی میں، میں مچھلی کو پکڑ کر چھوڑ آیا پھر سے پانی میں، سکون ایسا ملا جیسے سمندر نے دعا دی ہے، میں مچھلی کو پکڑ کر چھوڑ آیا پھر سے پانی میں، سکون ایسا ملا جیسے سمندر نے دعا دی ہے، اور اسے تو میرے سینے میں بھلا کیسے اتارے گا، اسے تو میرے سینے میں بھلا کیسے اتارے گا، میرے دشمن مجھے تو تیرے خنجر نے دعا دی ہے، اسے تو میرے سینے میں بھلا کیسے اتارے گا، میرے دشمن مجھے تو تیرے خنجر نے دعا دی ہے، اور اسے میدان کے اندر گرایا جا نہیں سکتا، اسے میدان کے اندر گرایا جا نہیں سکتا، اٹھا کر ہاتھ جس کو سارے لشکر نے دعا دی ہے، اٹھا کر ہاتھ جس کو سارے لشکر نے دعا دی ہے، اور میرے لوگوں نے ہر ایک جنگ میں میدان مارے ہیں، میرے لوگوں نے ہر ایک جنگ میں میدان مارے ہیں، میرے اجداد کو جیسے سکندر نے دعا دی ہے، میرے اجداد کو جیسے سکندر نے دعا دی ہے۔ اور مگتا پھر سلام کا شعر ہو گیا کہ یزید وقت کے آگے کبھی جھکتا نہیں صابر، یزید وقت کے آگے کبھی جھکتا نہیں صابر، اسے کربل کی دھرتی سے 72 نے دعا دی ہے، اسے کربل کی دھرتی سے 72 نے دعا دی ہے، یزید وقت کے آگے کبھی جھکتا نہیں صابر، اسے کربل کی دھرتی سے 72 نے دعا دی ہے، میں مچھلی کو پکڑ کر چھوڑ آیا پھر سے پانی میں، سکون ایسا ملا جیسے سمندر نے دعا دی ہے۔ اور ایک غزل کے چند اشعار پیش کر کے اجازت چاہوں گا کہ یہ سوچا ہے مجھے خود کو ذرا بے باک کرنا ہے، یہ سوچا ہے مجھے خود کو ذرا بے باک کرنا ہے، مجھے ہر ایک خواہش کا لبادہ چاک کرنا ہے، مجھے ہر ایک خواہش کا لبادہ چاک کرنا ہے،
اور میری منزل فرشتوں کا ٹھکانہ ہو نہیں سکتی، میری منزل فرشتوں کا ٹھکانہ ہو نہیں سکتی، میں خاکی ہوں مجھے خود کو سپرد خاک کرنا ہے، میں خاکی ہوں مجھے خود کو سپرد خاک کرنا ہے، اور میری زنبیل سے حکمت کے موتی آشکارا ہوں، میری زنبیل سے حکمت کے موتی آشکارا ہوں، اثاثے میں اکٹھا دانش و ادراک کرنا ہے، اثاثے میں اکٹھا دانش و ادراک کرنا ہے، اور خیالوں کی زمیں کو میں کبھی گندا نہیں کرتا، خیالوں کی زمیں کو میں کبھی گندا نہیں کرتا، خیالوں کی زمیں کو میں کبھی گندا نہیں کرتا، مجھے نفرت کی آلائش سے خود کو پاک کرنا ہے، مجھے نفرت کی آلائش سے خود کو پاک کرنا ہے۔ اور تنویر صاحب دیکھیے گا، یہاں کچھ لوگ رہتے ہیں خیال بے لباسی میں، یہاں کچھ لوگ رہتے ہیں خیال بے لباسی میں، حیا کا پارچہ لے کر اسے پوشاک کرنا ہے۔ جی مقطع پیش کرتا ہوں کہ یہ شعر و شاعری صابر کے اندر تازگی بھر دے، یہ شعر و شاعری صابر کے اندر تازگی بھر دے، مجھے احساس میں ڈھل کر اسے ادراک کرنا ہے، مجھے احساس میں ڈھل کر اسے ادراک کرنا ہے۔ آپ کی خوبصورت سماعتوں کا شکریہ۔